وبركاته. تمام حضرات بآواز بلند درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ تعالیٰ کا نام بلند کرتے ہیں، حمد سے ابتدا کرتے ہیں. منور میری آنکھوں کو میرے پیارے خدا کر دے، یہ کلام دعائیہ کلام ہے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ ایسا ہو جائے. منور میری آنکھوں کو میرے پیارے خدا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے پیارے خدا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے پیارے خدا کر دے، غموں کی دھوپ میں تو سایہ رحمت عطا کر دے، غموں کی دھوپ میں تو سایہ رحمت عطا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے پیارے خدا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے، خدا مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، خدا مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، مل کے کہہ لے، منور میری آنکھوں کو میرے پیارے خدا کر دے، غم کی دھوپ میں وہ سایہ رحمت عطا کر دے، نبی سے ہو جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے، شیر سنے گا حضرات، نبی سے ہو جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے، نبی سے ہو جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے، پدر مادر پدر مادر برادر مال و جان ان پر فدا کر دے، پدر مادر برادر مال و جان ان پر فدا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے پیارے خدا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے پیارے خدا کر دے، غموں کی دھوپ میں تو سایہ
رحمت عطا کر دے۔